السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. عجب مومنوں نقصہ کربلا ہے, عجب مومنوں نقصہ کربلا ہے, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے. عجب مومنوں نقصہ کربلا ہے, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے. جسے سن کے سارا جہاں رو پڑا ہے, جسے سن کے سارا جہاں رو پڑا ہے. زمین تو زمین آسمان رو پڑا ہے, زمین تو زمین آسمان رو پڑا ہے. شہیدوں میں چھما حکالا ڈلا ہے, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے. عجب مومنوں نقصہ کربلا ہے, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے. جو نانا کے آنگن میں بچہ پلا ہے, جو نانا کے آنگن میں بچہ پلا ہے, او بندے کفن سر پہ کربل چلا ہے, وہ باندھے کفن سر پہ کربل چلا ہے. وہی سے شہادت کا رتبہ ملا ہے, وہی سے شہادت کا رتبہ ملا ہے, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے. عجب مومنوں نقصہ کربلا ہے, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے. جسے فاطمہ بی کا آنچل ملا ہے, جسے فاطمہ بی کا آنچل ملا ہے, وہی تو ہزاروں سے تنہا لڑا ہے, وہی تو ہزاروں سے تنہا لڑا ہے. شریعت وہی سے ہی پھولا پھلا ہے, شریعت وہی سے ہی پھولا پھلا ہے, جہاں پر نبی کا
घराना लुटा है जहां पर नबी का, घराना लुटा है। अजब मोमिनों नक्शे करबला है जहां पर नबी का, घराना लुटा है जहां पर नबी का, घराना।